قومی کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر فہیم اشرف آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز کے باقی میچز میں باہر ہو گئے ہیں۔ پی سی بی کے مطابق ورلڈ کپ کے تناظر میں اہم کھلاڑی کو آرام دینے کی پالیسی کے تحت آل راؤنڈر فہیم اشرف کو آسٹریلیا کے خلاف ایک روزہ سیریز کی باقی میچز میں آرام دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ فیصلہ سلیکشن کمیٹی ٹیم مینجمنٹ کے ساتھ مشورے کے بعد کیا ہے، اور اب آسٹریلیا کے خلاف پانچ میچوں کی سیریز کے ابتدائی دو میچوں کھیلنے والے فہیم اشرف کو وطن واپس لوٹ جائیں گے۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ فہیم اشرف کی وطن واپسی کی صورت میں کسی کو بھی متبادل طور پر یو اے ای نہیں بھیجا جا رہا، کیونکہ پانچ فاسٹ بولر محمد عامر، محمد عباس، جنید خان، محمد حسنین اور عثمان شنواری پہلے ہی امارات میں موجود ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے پہلے ہی اپنے اہم ترین کھلاڑیوں مستقبل سرفراز احمد، فخر زمان، بابر اعظم، حسن علی، شاداب خان کو آرام دیا ہوا ہے، جبکہ آل راؤنڈر محمد حفیظ انگوٹھا زخمی ہونے کے باعث اس سیریز میں ٹیم کا حصہ نہیں ہے۔